अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं सब बच्चे? अल्हम्दुलिल्लाह। तैयार हैं क्लास के लिए आप लोग? अपनी नोटबुक्स, अपनी पेंसिल, सब कुछ रेडी किया है आपने? पेंसिल आपके हाथ में होनी चाहिए, किताबें आपके सामने होनी चाहिए और अच्छे अच्छे नोट्स बनाने हैं। अहम पॉइंट्स को नोट डाउन करना है। और नोट डाउन क्यों करना है? ताकि हम बाद में उसको रिवाइज कर सकें। चलें इंशाल्लाह शुरू करते हैं आज का सेशन, सीरह का सेशन। पिछली क्लास में हमने ये सीखा था कि सीरत का क्या मतलब होता है, नबी कौन होते हैं और सीरतुन नबी पढ़ने के फायदे क्या हैं। सीरत में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में पढ़ते हैं और सीखते हैं कि हमने कैसे जिंदगी गुजारनी है। क्यों? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी अल्लाह ने हमारे लिए एग्जाम्पल, मिसाल बनाई है, जिसे हमने कॉपी करना है, जिसे हमने फॉलो करना है, ताकि हम दुनिया में भी कामयाब हों और आखिरत में भी कामयाब हों और अल्लाह भी हमसे खुश हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी हमारे लिए परफेक्ट एग्जाम्पल है और ये अल्लाह का हुक्म है कि हमने नबी को फॉलो करना है, वैसी जिंदगी गुजारनी है जैसी नबी ने गुजारी। आपको याद होगा कि हमने पढ़ा था कि नबी कौन होते हैं? जो अल्लाह के सेलेक्टेड इंसान होते हैं, जिनकी अल्लाह ने ये ड्यूटी लगाई होती है कि वो लोगों तक अल्लाह की बात पहुंचाएं। सबसे पहले नबी जो दुनिया में भेजे गए थे वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम थे और उनके बाद बहुत से अंबिया थोड़े थोड़े अरसे के बाद लोगों की हिदायत के लिए आते रहे और हर दौर के लोग अपने अपने नबी को फॉलो करते रहे। सबसे आखिर में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, जो हमारे नबी हैं, जो आज के मुसलमान के नबी हैं, जिनकी बातों पर हमने अमल करना है। इनके बाद कोई नबी नहीं आएगा, ये आखिरी नबी थे। और आज इंशाल्लाह हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ जानेंगे और देखेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में कैसे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बचपन कैसा था। प्यारे बच्चों, हमारे नबी यतीम पैदा हुए थे। यतीम कौन होता है? जिसके फादर ना हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया में आने से पहले इनके वालिद दुनिया से चले गए थे। आप मक्का में पैदा हुए और जब पैदा हुए तो इनके वालिद का नाम था अब्दुल्ला। बहुत से बच्चों को नाम आता होगा। तो इनके वालिद अब्दुल्ला दुनिया में नहीं थे, 2 माह पहले ही फौत हो चुके थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम थे। प्यारे बच्चों, अगर कोई बच्चा यतीम है ना, तो आप कभी ये ना सोचें कि शायद अल्लाह इनसे मोहब्बत नहीं करता इसीलिए यतीम है। यतीम कौन होता है? जिसके फादर ना हो। तो कभी ये ना सोचें कि जो यतीम हैं अल्लाह उनसे नाराज है इसीलिए वो यतीम है। बल्कि हो सकता है कि अल्लाह उस यतीम बच्चे से ज्यादा मोहब्बत करता हो, क्योंकि अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी यतीम पैदा किया था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को सबसे ज्यादा महबूब थे। पूरी दुनिया में से, सब इंसानों में से सबसे ज्यादा अल्लाह को नबी से मोहब्बत थी और अल्लाह ने नबी को यतीम पैदा किया। नबी का नाम मोहम्मद इनके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने रखा। आगे देखते हैं फिर क्या हुआ इनकी पैदाइश के बाद। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो अपनी वालिदा के पास नहीं रहे, बल्कि दूर देहात यानी गांव में हजरत हलीमा के साथ रहे। क्यों? ताकि वहां की साफ सुथरी हवा और खुले खुले मैदान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खेलें, कूदें, पले बढ़ें और स्ट्रांग हो जाएं। इससे क्या पता चलता है? बच्चों की ग्रोथ के लिए बाहर खेलना बहुत जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में बाहर खेलते थे। कुछ बच्चों को आजकल सिर्फ वीडियो गेम का शौक होता है। प्यारे बच्चों, हमने बैलेंस रखना है, वीडियो गेम्स भी खेलें और आउटडोर गेम्स भी खेलें, क्योंकि आउटडोर गेम्स खेलना हमारी ग्रोथ के लिए, बच्चों की ग्रोथ के लिए बहुत ज़रूरी है। भागना, दौड़ना और अच्छे खेल खेलना आपको मजबूत बनाता है, आपको स्ट्रांग बनाता है और मोमिन मजबूत होते हैं, मुसलमान बच्चे स्ट्रांग होते हैं। हर वक्त गैजेट्स, टीवी, मोबाइल, आईपैड के साथ खेलना ये हेल्दी लाइफस्टाइल नहीं होता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बचपन में खुली फिजा में रहे ताकि मजबूत हों और स्ट्रांग हों। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 4 या 5 साल के हुए तो वापस अपनी वालिदा हजरत आमना के पास मक्का में आ गए।
6 साल के हुए तो आपकी वालिदा भी इस दुनिया से चली गई। सुभान अल्लाह, कितना थोड़ा अरसा मिला ना नबी को अपनी वालिदा के साथ रहने का। सोचें, पहले वालिद नहीं थे, अब वालिदा भी चले गई। और मोहम्मद कौन है? जो अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद है। सबसे ज्यादा मोहब्बत अल्लाह को नबी से थी, द मोस्ट बिलवड प्रॉफिट अल्लाह के। फिर उनके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने उनको पाला, लेकिन 2 साल के बाद इनके दादा का भी इंतकाल हो गया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर से अकेले हो गए। अब सोचें जरा, अल्लाह ने नबी को कितने गम दिए, कितनी छोटी उम्र थी और कितनी मुश्किलात आई। लेकिन बाद में हम देखेंगे कि कामयाबी भी अल्लाह ने नबी को बहुत दी थी। अल्लाह ने नबी को बहुत ऊंची शान, बहुत ऊंचा स्टेटस भी दिया था। प्यारे बच्चों, अगर कोई मुश्किल या मुसीबत या गम आए तो कभी भी ये ना सोचें कि अल्लाह को मुझसे मोहब्बत नहीं है इसीलिए ये मुश्किल आई है, या इसीलिए मेरे नंबर कम आए हैं, या इसीलिए मैं कुछ लूज हुआ हूँ। नहीं, कभी नहीं। अल्लाह ताला ने परेशानियां और गम तो हमारे प्यारे नबी को भी दिए थे, और नबी से अल्लाह को बहुत प्यार था। अल्लाह जिससे मोहब्बत करता है उसी का टेस्ट लेता है और उनको आजमाइश में डालता है, ताकि वो बंदा अल्लाह के और करीब आ जाए और अल्लाह के करीब आए और अल्लाह से और दुआएं करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेस्ट ऑफ क्रिएशन थे, बेहतरीन मखलूक, मोस्ट बिलवेड टू अल्लाह। अल्लाह को सबसे ज्यादा मोहब्बत नबी से थी। अब नबी 8 साल के थे, ना वालिद थे, ना वालदा थी और ना दादा। फिर इनके चचा अबू तालिब ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल रखा और 40 साल तक इनका ख्याल रखा और इनका साथ दिया। आज की सीरा इंशाल्लाह यहाँ तक रखेंगे। और आज की सीरा से हमने क्या सीखा? कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत गम मिले, लेकिन वो अल्लाह को सबसे ज्यादा अजीज थे। अगर कोई बच्चा यतीम है या आप किसी यतीम को देखते हैं या किसी को मुश्किल में देखते हैं, तो इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि अल्लाह उससे नाराज है। मुश्किलात और गम अल्लाह के प्यारे बंदों को आते हैं। सबसे ज्यादा गम नबी को आए, अल्लाह को सबसे ज्यादा मोहब्बत भी नबी से थी। और तमाम अंबिया में सबसे आगे, सबसे अफजल नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इसके अलावा हम सीखते हैं कि हेल्दी रहने के लिए आउटडोर खेल खेलना बहुत जरूरी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी गेम्स खेलते थे, इंशाल्लाह ये हम अपने नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। अब हम सब दुरूद पढ़ेंगे, सब बच्चों ने पढ़ना है दुरूद। आपको याद है कल हमने कहा था कि दुरूद हम सब ने पढ़ना है, हर क्लास में पढ़ना है, क्योंकि जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आएगा तो क्या करना है? हमने दुरूद पढ़ना है। और क्यों पढ़ना है? क्योंकि ये अल्लाह का हुक्म है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह। अब शुरू करते हैं अपना कुरान का सेशन। और आज कौन सा पारा पढ़ने जा रहे हैं हम लोग? पारा नंबर 2। कुरान शुरू करने से पहले क्या करना होता है? कल हमने क्या बात की थी, किसी बच्चे को याद है? पिछली क्लास में हमने बात की थी कि कुरान पढ़ने से पहले तावुज़ जरूर पढ़ना है, शैतान से बचने की दुआएं करनी है, क्योंकि शैतान नहीं चाहता हम कुरान पढ़ें, शैतान नहीं चाहता कि अल्लाह हमसे खुश हो। अब सब बच्चे दुआएं पढ़ेंगे, तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह, अल्लाह की हिफाजत मांगती हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, शुरू अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ्क़हू क़ौली। ए मेरे अल्लाह, मेरा सीना खोल दे इल्म के लिए, मेरा काम आसान कर दे, मेरी जुबान की गिरा खोल दे ताकि वो समझे मेरी बात। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर, आमीन। पारा नंबर 2। इस पारे में एक ही सूरा है जो पारा 1 में स्टार्ट हुई थी, सूरतुल बकरा, जिसका मतलब है गाय, और वही सूरा इस पारे में इंशाल्लाह जारी रहेगी। जब ये पारा शुरू होता है तो इसकी पहली ही आयत, आयत नंबर 142, इसमें किबले के बारे में है। किबला, डायरेक्शन। आपके घर में जब सब नमाज पढ़ते हैं तो किस तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं? किबले की तरफ पढ़ते हैं ना। तो प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं कि हमारा किबला कौन सा है? यानी पूरी दुनिया के मुसलमान किस तरफ रुख करके, किस तरफ चेहरा करके नमाज पढ़ते हैं? खाना काबे की तरफ, जो मक्का में है।
ساری دنیا کے مسلمان، سارے مسلمان چاہے وہ کہیں بھی ہوں، یورپ میں ہوں، ایشیا میں ہوں، مڈل ایسٹ میں ہوں، جہاں بھی ہوں، جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو نماز کے وقت ان کی ڈائریکشن، ان کا رخ قبلے کی طرف ہوتا ہے، خانہ کعبہ کی طرف ہوتا ہے، اور یہ حکم اللہ نے ہمیں دیا ہے۔ اس سے پہلے مسلمان بیت المقدس کی طرف جو فلسطین میں ہے وہاں رخ کر کے نماز پڑھتے تھے، پھر جب یہ حکم آیا تو مسلمانوں نے قبلہ خانہ کعبہ کو بنایا، اور آپ جانتے ہیں کہ جب یہ دنیا بنی تھی سب سے پہلے قبلہ خانہ کعبہ ہی تھا۔ اور یہ حکم کس وقت نازل ہوا؟ کسی کو پتہ ہے؟ قبلہ جب چینج ہوا، بیت المقدس سے لے کر خانہ کعبہ بنا، تو یہ کس وقت ہوا؟ کہ نماز کے وقت ہوا، عصر کی نماز کے وقت۔ اس وقت سب مسلمان نماز پڑھ رہے تھے مدینہ میں، اور 2 رکعت پڑھ لی تھی اور 2 رکعت رہ گئی تھی۔ جیسے ہی یہ حکم آیا تو سارے نمازی، سارے مسلمان نماز کے دوران ہی ٹرن ہو گئے اور ڈائریکشن اپنی بیت المقدس سے ہٹا کر خانہ کعبہ کی طرف کر لی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ کا حکم آ گیا تھا، اور صحابہ کرام فوراً اللہ کی بات مانتے تھے۔ تو پیارے بچوں، ہم نے نماز کے وقت قبلے کا خیال رکھنا ہے، اور ہمیشہ کے لیے ہمارا قبلہ خانہ کعبہ ہے، یہ کبھی بھی تبدیل نہیں ہوگا۔ اور یہ قبلہ کیوں بنایا گیا؟ اس کے بھی کچھ مقصد تھے۔ سب سے پہلے یہ کہ قبلے کی جو تبدیلی کا حکم تھا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش پر ہوا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ قبلہ خانہ کعبہ بن جائے، کیونکہ اس سے پہلے کئی انبیاء کا قبلہ خانہ کعبہ رہ چکا تھا، اور جو جیوز تھے، یہود تھے، انہیں بھی پتا تھا کہ جو آخری نبی ہوگا اس کا قبلہ بیت المقدس نہیں خانہ کعبہ ہوگا، تو وہ نبی کو نہیں مانتے تھے اور کہتے تھے کہ آپ کا قبلہ تو خانہ کعبہ نہیں ہے۔ تو نبی کی خواہش تھی کہ قبلہ خانہ کعبہ بن جائے، تو اللہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس خواہش کو، اس وش کو پورا کیا، کیونکہ نبی اللہ کے پیارے بلاوڈ نبی تھے، تو اللہ نے ان کی خواہش بھی پوری کی۔ اس کے علاوہ قبلے کا ایک اور مقصد تھا، مسلمان اور منافق کو الگ کرنے کے لیے۔ کچھ یہودی ایسے تھے جو صرف مسلمانوں میں، ان کے گروپ میں اس لیے شامل ہوئے تھے تاکہ ان کے اندر کی خبریں لیں اور آپس میں ان کو لڑوائیں۔ وہ یہودی تھے اور ان کا قبلہ بیت المقدس تھا، خود کو مسلمان کہتے تھے اور مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے، لیکن جب قبلہ خانہ کعبہ اناؤنس ہو گیا تو وہ خود ہی الگ ہو گئے، مسلمانوں کے گروپ سے نکل گئے، کیونکہ وہ خانہ کعبہ کو تو قبلہ نہیں مانتے تھے، وہ نبی کو آخری رسول بھی نہیں مانتے تھے، وہ مسلمان نہیں تھے، وہ اپنا قبلہ بیت المقدس کو ہی کہتے تھے، خانہ کعبہ کو نہیں کہتے تھے، وہ صرف دکھانے کے لیے مسلمان ہوئے تھے۔ اور اس کے علاوہ قبلے کا ایک اور مقصد یونٹی بھی ہے نا، سب مسلمان ایک ساتھ ایک ہی قبلے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، یہ ہمیں ڈسپلن بناتا ہے نا۔ سوچیں اذان ہوئی اور نماز ہو رہی ہے، کوئی کسی طرف نماز پڑھ رہا ہے، کوئی کسی طرف رخ کر کے نماز پڑھ رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہمیں رولز کو فالو کرنے والا اچھا ڈسپلن مسلمان بنانا چاہتا ہے، اسی لیے اللہ نے ہمیں قبلہ دیا۔ اس کے بعد آیت 156 ہے، جس میں اللہ نے بہت پیاری بات سکھائی کہ جب بھی کوئی پریشانی آئے، جب بھی کوئی مصیبت آئے، تو مومن کیا کہتا ہے؟ اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، ہم اللہ ہی کے تو ہیں اور اللہ کی طرف ہی ہم نے جانا ہے۔ ہر چھوٹی یا بڑی مصیبت میں ہمیں یہ پڑھنا چاہیے۔ صحابہ کرام جب چراغ بجھ جاتا تھا نا، تب بھی یہ دعا کرتے تھے، جب روشنی چلی جاتی تھی، جیسے لائٹ آف ہو جاتی ہے، تب بھی یہ دعا کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد آیت نمبر 148 میں ہے فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، اچھے کاموں میں جلدی کریں، مثلاً وقت پر نماز پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جلدی جلدی اچھے کام کیا کریں، وقت پہ نماز پڑھیں، ماما کی بات فوراً مانیں، خوشی خوشی اچھے کام کریں، فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ کریں۔ کوئی اگر ہیلپ مانگے، کوئی مدد مانگے، کوئی ضرورت مند ہے تو فوراً مدد کریں۔ سوچیں جب کوئی بڑا کوئی کام کہتا ہے تو آپ کیا کرتے ہیں؟ ہم نے جلدی جلدی اچھے اچھے کام کرنے ہیں تاکہ اللہ ہم سے خوش ہو۔ اللہ نے کہا ہے فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ، اچھے بچے اچھے کام جلدی جلدی کرتے ہیں۔ پھر آیت نمبر 153 میں اللہ صبر اور نماز کی بات کرتے ہیں، اسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، صبر اور نماز سے اللہ کی مدد کرو۔ جب کوئی مشکل آئے تو 2 کام یاد رکھیں، 2 کام یاد رکھیں، کوئی بھی مشکل ہے، کوئی بھی پریشانی ہے تو اللہ کہتے ہیں صبر اور نماز، اس سے کیا ہوتا ہے؟ اس سے اللہ کی مدد آتی ہے، ان اللہ مع الصابرین،
اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو ہمیشہ یاد رکھیں کہ مشکل میں ہم نے صبر اور نماز کا ساتھ لینا ہے۔ پھر آیت 177، اسے آیت بر کہتے ہیں۔ اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کے بارے میں بتاتا ہے کہ نیکی کیا ہوتی ہے۔ پیارے بچوں، اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم سب نیکی کریں، لیکن نیکی کون سی قبول ہوگی؟ ہم چاہتے ہیں نا کہ ہماری نیکی قبول ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو دیکھتا ہے کہ ہم نے کس لیے نیکی کی ہے، دوسروں کو دکھانے کے لیے کی ہے یا اللہ کو خوش کرنے کے لیے کی ہے، اور کس طرح سے کی ہے، نبی کو فالو کر کے کی ہے یا اپنی مرضی سے کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ہم سب نیکیاں کریں، لیکن اللہ کو خوش کرنے کے لیے کریں، دوسروں کو دکھانے کے لیے نہ کریں، اور نبی کی سنت کو فالو کر کے ہم نیکیاں کریں۔ یہاں پر قرآن میں آیت بر لانے کا مقصد یہ تھا کہ جب قبلہ چینج ہوا تو کچھ کافروں نے مسلمانوں کا مذاق اڑایا کہ مسلمانوں کا مذہب کیسا ہے، کبھی قبلہ کچھ ہو جاتا ہے، کبھی قبلہ کچھ ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہاں فرمان ہے کہ اللہ کی مرضی، جسے چاہے اپنا قبلہ بنا دے۔ اصل بات اللہ کی بات ماننے کی ہے، چاہے قبلہ کوئی بھی ہو، ہم نے اللہ کا حکم ماننا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اسی میں ہمارا فائدہ ہے۔ مشرق بھی اللہ نے بنایا، مغرب بھی اللہ نے بنایا۔ نماز قبلے کی طرف منہ کر کے پڑھنا لازمی ہے، لیکن ساتھ ساتھ نماز کی پابندی بھی لازمی ہے، دل میں ایمان ہونا بھی لازمی ہے، اور نماز سنت طریقے سے پڑھنا بھی لازمی ہے۔ ہم نے اب کیا کرنا ہے؟ آیت بر ہمیں کیا سکھاتی ہے؟ اللہ کے نبی کے بتائے ہوئے طریقوں پر نماز پڑھنی ہے، نماز قائم کرنا ہے، اور وہ حکم جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیے ہیں ان کو ہم نے فالو کرنا ہے، تب ہماری نیکی قبول ہوگی۔ اس کے بعد آیت 183 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو تم پر روزے فرض ہیں۔ کس پر فرض ہیں؟ ایمان والوں پر فرض ہیں، مسلمانوں پر فرض ہیں، یعنی ہم پر فرض ہیں۔ جیسے نماز فرض ہے نا، ویسے ہی روزے بھی فرض ہیں۔ ابھی رمضان آنے والا ہے نا، تو نماز کے روزوں کا ذکر قرآن میں ہمیں کہاں ملتا ہے؟ سورہ بقرہ میں، پارہ نمبر 2 میں۔ اور روزوں کے فرض ہونے کا ذکر ہمیں اسی آیت سے ملتا ہے۔ اور روزے فرض کس پر ہیں؟ ہر بالغ بچے پر فرض ہیں۔ روزہ کیا ہوتا ہے؟ روزہ صرف کھانا اور پینا چھوڑنے کا نام نہیں، بلکہ روزے کا مطلب ہوتا ہے ہر برائی کو چھوڑ دینا، ہر گناہ کو چھوڑ دینا۔ آپ کو پتہ ہے آنکھ کا روزہ بھی ہوتا ہے، کان کا روزہ بھی ہوتا ہے، زبان کا روزہ بھی ہوتا ہے۔ آنکھ کا روزہ یہ ہوتا ہے کہ اس سے کوئی برائی نہیں دیکھنی، جیسے اسکرین ٹائم میں وقت ضائع نہیں کرنا۔ زبان کا روزہ ہوتا ہے کہ کسی کی برائی نہیں کرنی، جھوٹ نہیں بولنا، کسی کو برا بھلا نہیں کہنا، کسی کے سیکرٹس نہیں بنانے، شاؤٹ نہیں کرنا۔ بعض بچے کرینکی ہو جاتے ہیں، غصے میں بہت بولتے ہیں، جب بھی بات کرتے ہیں تو غصے سے بات کرتے ہیں، یہ اچھی بات نہیں۔ روزے میں ان باتوں کا خیال رکھنا ہے، زبان کو کنٹرول کرنا ہے، زبان سے اچھی اچھی باتیں کرنی ہے، نرم بات کرنی ہے، چھوٹے بہن بھائیوں سے نرمی کرنی ہے، بڑوں سے نرم بات کرنی ہے۔ اسی طرح کان کا روزہ بھی ہوتا ہے، کسی کی برائی نہیں سننی۔ اگر آپ کا کوئی دوست اپنے کسی تیسرے دوست کے بارے میں کوئی برائی کرتا ہے تو آپ نے اسے منع کرنا ہے اور کہنا ہے کہ میں روزے سے ہوں، میں نہ کسی کی برائی کروں گا اور نہ برائی سنوں گا۔ ہمارے کان کا بھی روزہ ہے۔ اور پیارے بچوں، رمضان میں نیکیوں کا بہت زیادہ اجر ہے۔ عام دنوں میں ہم نیکی کرتے ہیں تو ایک نیکی ہوتی ہے، لیکن رمضان میں ایک نیکی کا اجر 70 ٹائمز بڑھ جاتا ہے، 70 گنا بڑھ جاتا ہے نا امیزنگ بات۔ مثلا آپ نے اگر کسی بڑے کو پانی کا ایک گلاس لا دیا تو اس کا ریوارڈ آپ کو ایک نہیں، آپ کو 70 ملا۔ سبحان اللہ۔ اسی آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رمضان میں اللہ نے قرآن نازل کیا۔ رمضان کی جس رات کو قرآن آسمان سے زمین پر آیا تھا، اس رات کو اللہ نے لیلۃ القدر کہا ہے، یعنی قدر والی رات، برکتوں والی رات، ایسی رات جس کی ہم نے قدر کرنی ہے، جو بہت امپورٹنٹ رات ہے۔ اس رات کو قرآن نازل ہوا، اور اس رات ہر طرف فرشتے ہی فرشتے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس رات کو دعائیں قبول کرتا ہے۔ ہمیں بھی اس رات کو بہت سی دعائیں مانگنی ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ دعا بھی عبادت ہے، اور اللہ کو دعا کرنے والے بچے بہت اچھے لگتے ہیں۔ اور لیلۃ القدر میں قرآن پڑھنا ہے،
کیونکہ قرآن نازل ہوا تھا. قرآن نازل کا یہ مطلب نہیں کہ پورے کا پورا قرآن زمین پر آ گیا تھا، نہیں، بلکہ اس کا مطلب ہے قرآن کی چند آیات آئی تھی، قرآن اترنا شروع ہوا تھا. رمضان کا مہینہ قرآن کی وجہ سے بہت امپورٹنٹ ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ رمضان میں قرآن پڑھنا ہے، جیسے ابھی ہم پڑھ رہے ہیں نا. رمضان میں بھی اسی طرح اپنے دورہ قرآن کی کلاس ضرور لینی ہے، اچھے اچھے نوٹس بنا کر گھر والوں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ شیئر کرنی ہے. اور کوشش کریں کہ کوئی نئی سورہ حفظ کریں، چیک لسٹ بنائیں، ابھی سے اپنے رمضان میں کرنے کی نیکیوں کی چیک لسٹ بنائیں، پلان کریں، تیاری کریں، تاکہ جب رمضان شروع ہو تو آپ پہلے سے پریپیئرڈ ہوں اور رمضان سے فائدہ اٹھا سکیں. اس کے بعد آیت 186 میں رمضان اور روزوں کی بات کے بعد اللہ ہمیں کہتا ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ. اللہ کہتا ہے کہ میں بہت قریب ہوں. یعنی جب ہم اللہ سے بات کرتے ہیں، اللہ سے کوئی بات شیئر کرتے ہیں تو اللہ پاس ہوتا ہے. آپ بات کرتے ہیں اللہ سے، باتیں کرتے ہیں اللہ سے. اللہ سے جب ہم بات کرتے ہیں نا تو وہ سنتا ہے، وہ جواب دیتا ہے. اس آیت میں اللہ ہمیں انکریج کر رہا ہے کہ اللہ سے باتیں کیا کریں، اللہ سے دعائیں مانگا کریں. کیا آپ مانگتے ہیں دعائیں اللہ سے؟ ابھی بھی اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، ابھی بھی اللہ ہمیں سن رہا ہے. اللہ سے آپ پیار سے مانگا کریں، کہا کریں میرے پیارے اللہ میرا یہ کام مشکل ہے، آسان کر دیں. اور بچوں کو کبھی بھی یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ یہ کام تو امپاسبل ہے، کیسے ہوگا. اللہ تو سب کچھ کر سکتا ہے کیونکہ اللہ طاقت والا ہے. جو کام ہمیں بہت مشکل لگتا ہے نا وہ اللہ کے لیے بہت آسان ہوتا ہے. جو کام ہمیں امپاسبل لگتا ہے وہ اللہ کے لیے بہت آسان اور پاسبل ہوتا ہے. اور اللہ کو وہ بچے بہت اچھے لگتے ہیں جو دعائیں مانگتے ہیں، جو اللہ سے مانگتے ہیں. اللہ خود کہتا ہے کہ مجھ سے مانگو میں دوں گا. اللہ کو ہمارا مانگنا اچھا لگتا ہے. اور یہاں رمضان کی آیت کے فوراً بعد دعا کی بات آئی ہے، اس لیے کیونکہ رمضان میں دعائیں بہت مانگنی ہیں. اب کچھ بچے یہ سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے تو دعا کی تھی لیکن پوری نہیں ہوئی. ہے کوئی ایسا بچہ؟ تو پیارے بچوں، اللہ سب کی دعائیں سنتا ہے اور سب کی دعائیں قبول بھی کرتا ہے، رپلائی بھی دیتا ہے، جواب بھی دیتا ہے. لیکن کچھ موقع ایسے ہوتے ہیں جن میں دعائیں قبول ہوتی ہیں. ہمیں ان موقعوں کا پتہ ہونا چاہیے تاکہ ہم موقعوں پر ضرور دعائیں کریں. وہ کون سے خاص موقع ہیں، کون سے اسپیشل موقع ہیں؟ مثلا روزہ افطار کرتے ہوئے دعا قبول ہوتی ہے، بارش کے وقت دعا قبول ہوتی ہے، مسافر کی دعا جو سفر کرتا ہے اس کی دعا قبول ہوتی ہے، جمعے کے دن عصر کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں، بیمار کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، فرض نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور کوئی بھی اچھا کام، کوئی بھی نیکی کا کام کریں اس کے بعد بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. سجدے میں بھی دعائیں قبول ہوتی ہیں. پیارے بچوں، اللہ ہر وقت سن رہا ہے، ہمیں ہر وقت دعائیں ہماری سنتا ہے، چاہے دن ہو یا رات ہو. اللہ قریب ہے، اللہ دعائیں سنتا ہے. اللہ کو تو نیند بھی نہیں آتی، وہ تو ہمیشہ جاگ رہا ہے. لیکن کچھ خاص اسپیشل موقع ہیں اللہ نے جو ہمارے لیے اسپیشل رکھے ہیں جس میں قبولیت کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. یہ وہ موقع ہیں جن میں دعاؤں کو ضرور مانگنا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ دعا قبول ہونے کی کچھ کنڈیشنز بھی ہیں. ایک تو یہ کہ اللہ پر ٹرسٹ ہو کہ اللہ نے دعائیں سنی ہیں، اللہ قبول کرے گا، دل میں کوئی ڈاؤٹ نہ ہو. اور دوسرا یہ کہ ہم اچھے کام بھی کریں کیونکہ اللہ اچھے اور نیک کام کرنے والوں کی دعائیں ضرور قبول کرتا ہے. پیارے بچوں، اللہ ہماری دعاؤں کا رپلائی مختلف طریقوں سے دیتا ہے. بعض دفعہ جو دعا مانگتے ہیں وہ فوراً مل جاتی ہے، اور بعض دفعہ اللہ ایگزیکٹ وہ چیز تو نہیں دیتا جو مانگی ہے بلکہ اس سے زیادہ اچھی چیز دے دیتا ہے. پھر بعض دفعہ اللہ فوراً تو وہ چیز نہیں دیتا بلکہ کچھ عرصے بعد وہ چیز دے دیتا ہے. مثلاً کوئی بچہ فون مانگتا ہے اللہ سے، آئی فون، آئی پیڈ مانگتا ہے اللہ سے، تو اللہ جانتا ہے کہ ابھی بچے کو اگر یہ دے دیا تو اس کو نقصان ہوگا. ہمیں تو نہیں پتا ہوتا نا کہ کون سی چیز ہمارے لیے کب بہتر ہے، لیکن اللہ تو فیوچر بھی جانتا ہے، اللہ ہمارا پاسٹ بھی جانتا ہے، اللہ پریزنٹ بھی جانتا ہے، اللہ ہمارے دلوں کو بھی جانتا ہے، اللہ جانتا ہے کیا ہونے والا ہے. تو اللہ تعالیٰ وہ دعا تھوڑے عرصے بعد پوری کر دیتا ہے. چیز فوراً نہیں دیتا لیکن کچھ عرصے بعد دے دیتا ہے جب اس چیز کا صحیح استعمال کر سکیں اور اس چیز سے صحیح فائدہ اٹھا سکیں. پھر بعض دفعہ اللہ دعا کے بدلے کوئی بیماری دور کر دیتا ہے، کوئی مشکل دور کر دیتا ہے. گرنے والے تھے، چوٹ لگنے والی تھی، اللہ نے بچا لیا. کوئی امتحان کا مشکل پیپر آسان نظر آنے لگتا ہے. یہ سب آسانیاں اللہ دعاؤں کی وجہ سے کرتا ہے.
बच्चों, दुआओं का फायदा ही फायदा होता है। कभी भी दुआओं से हमने मायूस नहीं होना। ये शैतान है जो दिल में ये बात डालता है कि अभी तक दुआ पूरी नहीं हुई, या अल्लाह मेरी दुआ सुनता नहीं, क्योंकि शैतान तो अल्लाह से मायूस करता है ना, हमें उदास करना चाहता है। अल्लाह हमें खुश करना चाहता है। अल्लाह कहता है कि मुझसे मांगो मैं दूंगा। अभी हमें ये पता चल गया कि दुआएं जरूर मांगनी है, क्योंकि हर दुआ का अल्लाह अच्छा ही बदला देता है। अल्लाह सब बच्चों की एक साथ बात भी सुन लेता है। हम तो एक वक्त एक ही बच्चे की बात सुनते हैं ना। मसलन अगर आपकी क्लास में सारे बच्चे आपसे बात करने लग जाएं, तो क्या आपको समझ आएगा? नहीं ना। हम एक वक्त में सिर्फ एक बच्चे की ही बात सुन सकते हैं, एक बच्चे की ही बात समझ सकते हैं। लेकिन अल्लाह इस वक्त सब बच्चों को सुन रहा है। अब जो जो बच्चा जो जो दुआएं कर रहा है ना, अल्लाह सबको सुन रहा है। अल्लाह एक वक्त में बहुत सी बच्चों की दुआएं सुन भी सकता है, और एक ही वक्त में बहुत सी बच्चों की दुआएं पूरी भी कर सकता है। और अल्लाह उन बच्चों की दुआएं जल्दी सुनता है जो अच्छे बच्चे हैं, नेक काम करते हैं, मामा बाबा की बात मानते हैं, गुस्सा नहीं करते, वक्त जाया नहीं करते, छोटे बहन भाइयों से नरमी करते हैं। आप सब भी करेंगे ना अच्छे अच्छे काम, दुआएं भी मांगेंगे, और नेमतों को मिलने के बाद अल्लाह को भूलना नहीं है। जब दुआएं कबूल होती हैं, नेमतें मिल जाती हैं, तो क्या करना है? अल्लाह का शुक्र अदा करना है। आपको पता है शुक्र अदा करने से क्या होता है? शुक्र अदा करने से नेमतें बढ़ जाती हैं। अल्लाह ताला कहते हैं कि जो शुक्र अदा करता है उसको मैं और दूंगा। अब आप सबने क्या करना है? दुआओं की लिस्ट बनानी है। कौन कौन सी दुआएं आपने मांगनी है रमजान में, उसकी अभी से लिस्ट बना लें, और रमजान में खूब खूब दुआएं करें। इसके बाद आयत नंबर 247 में तालूत और जालूत का वाक्य है। मिलते जुलते नाम है, आपने कंफ्यूज नहीं होना। ये कहानी है मुसलमानों के एक छोटे ग्रुप की, जिसने काफिरों के एक बहुत बड़े ग्रुप को जंग में हरा दिया। कैसे? क्योंकि मुसलमानों को अल्लाह की ताकत पर ट्रस्ट था। हजरत तालूत बहुत बहादुर, अकल वाले, इंटेलिजेंट फौजी थे। अल्लाह ने उन्हें अकल भी दी थी और ताकत भी दी थी, और बहुत स्ट्रांग थे। अल्लाह ने उन्हें लीडर बनाया। वो एक अच्छे मुसलमान भी थे, अल्लाह की बात मानने वाले, अल्लाह पर भरोसा करने वाले थे। इसीलिए अल्लाह ने उन्हें सेलेक्ट किया, चुना, और मुसलमानों का लीडर बनाया और बादशाह भी बना दिया। जालूत दुश्मन ग्रुप का लीडर था और काफिर था। तो इस दौर में जालूत की जो टीम थी, जो फौज थी, वो बहुत लड़ाई वाली और बहुत स्ट्रांग समझी जाती थी। और वो नंबर्स में भी बहुत ज्यादा थे, यानी काफिरों के नंबर्स बहुत ज्यादा थे और मुसलमान थोड़े थे। जब जंग हुई तो मुसलमान बहुत थोड़े थे, लेकिन अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद की, क्योंकि मुसलमानों ने अल्लाह से खूब खूब दुआएं की कि अल्लाह उनकी मदद करे, और जंग मुसलमानों ने जीत ली। और मुसलमानों की फौज में, जो उनकी आर्मी थी ना, उनमें एक नौजवान फौजी ने दुश्मन जालूत को खत्म कर दिया। और वो जो फौजी था, नौजवान फौजी, वो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम थे, जो बाद में नबी बने और बादशाह भी बने। तालूत और जालूत की इन आयात से अल्लाह में क्या सिखा रहा है? पहले तो ये कि अल्लाह उसे चुनता है जो अल्लाह की बात मानने वाला होता है, इंटेलिजेंट, बहादुर, अल्लाह से डरने वाला होता है। बंदों से नहीं डरता, काफिरों से नहीं डरता। जैसे यहाँ हजरत तालूत को लीडर चुना क्योंकि वो अल्लाह से डरने वाले थे और ताकत वाले, स्ट्रांग थे। फिर हमने ये सीखा कि मुसलमान थोड़े थे, लेकिन उन्हें अल्लाह पर ट्रस्ट था। उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और लड़ाई की और दुआएं भी। मुसलमान कौन होता है? बहादुर होता है। मुसलमान बच्चे स्ट्रांग होते हैं। वो ये देखकर डरते नहीं कि हम तो थोड़े से हैं, कैसे जीतेंगे। उन्हें अल्लाह पर भरोसा होता है, अल्लाह के हुक्मों पे भरोसा होता है कि अल्लाह ने हुक्म दिया है तो हमने लड़ना है, मदद भी अल्लाह ही करेगा, फतह भी अल्लाह देगा। उन्हें अल्लाह पर भरोसा होता है, ट्रस्ट होता है कि अल्लाह जरूर जरूर मदद करेगा, क्योंकि सारी ताकत, सारी पावर तो अल्लाह के पास है, इंसानों के पास तो नहीं है। और प्यारे बच्चों, अल्लाह उनकी मदद जरूर करता है जो अल्लाह के बताए हुए तरीकों पर काम करते हैं, अल्लाह की बात मानते हैं और कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, सुस्त नहीं पड़ते, और साथ साथ अल्लाह से दुआएं भी मांगते हैं। अल्लाह हमेशा सच्चे मुसलमानों की मदद करता है। वो अपने अच्छे सच्चे मुसलमान बच्चों को कभी भी अकेला नहीं छोड़ता, उनका साथ देता है।
اللہ کہتا ہے کہ دشمنوں سے نہ ڈرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ یہاں پہ آپ کا پارہ بھی الحمدللہ کمپلیٹ ہو گیا۔ اس پارے میں ہم نے کیا کیا سیکھا؟ سب سے پہلے ہم نے قبلے کی بات دیکھی کہ نماز کے لیے قبلہ کیوں اہم ہے۔ پھر ہم نے رمضان کے روزوں کے بارے میں پڑھا کہ اللہ نے انہیں فرض کیا ہے۔ پھر لیلۃ القدر رمضان میں ہے کیونکہ اس میں قرآن نازل ہوا۔ پھر فإنی قریب میں ہم نے دیکھا کہ اللہ قریب ہے، وہ دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، ہم نے دعائیں مانگنی ہیں۔ پھر فاستبقوا الخیرات، نیکی کے کام کیسے کرنے ہیں؟ جلدی جلدی کرنے، ہم نے سست نہیں پڑنا۔ پھر اینڈ پہ ہم نے دیکھا کہ اللہ کی مدد ایمان کے حساب سے ہوتی ہے، فوج کی تعداد سے نہیں ہوتی۔ اللہ ایمان والوں کی مدد کرتا ہے۔ آج کے اس بارے میں کرنے کے کیا کام ہے ہمارے، ہم نے کیا سیکھا؟ بڑوں کی بات ماننی ہے، نمازیں وقت پر پڑھنی ہے، نماز کی پابندی کرنی ہے، صرف اللہ سے دعا کرنی ہے، مایوس نہیں ہونا۔ سب مسلمان قبلہ رخ ہی نماز پڑھتے ہیں اور قرآن ہمارے لیے گائیڈ ہے، اور ہم نے خوب خوب دعائیں مانگنی ہیں انشاءاللہ۔ اب آپ کے لیے کیا ایکٹیویٹی ہے؟ آج جو آپ نے دعا صبح پڑھی تھی نا، اس دعا کو آپ نے انشاءاللہ مانگنا ہے اور آج کی دعا کو یاد کرنا ہے۔ جزاکم اللہ خیر کثیرا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔